बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। जब आप वीडियो देख रहे होंगे आज ही बजट आ रहा होगा। पाकिस्तान का बजट पेश किया जा रहा है एक ऐसी हुकूमत की तरफ से कि ना जिसके पास पैसे हैं, ना सही तरह से जिसका मैंडेट ठीक है जी, और ना ही वो कोई एक पार्टी है, कोई 13 पार्टियां हैं और उनमें से तमाम लोग एक पार्टी पे ब्लेम डाल के बाकी बरुलजुमा होना चाहते हैं। और अभी इनकी लड़ाई होगी आपस में और फिर ये एक दूसरे के खिलाफ फिर दस्तों गिरेबाह हो जाएंगे, और जो कि पिछले 75 साल से होता है। ये बजट को तो आप सीरियस लें ही ना। उसकी वजह यह कि 3 महीने के बाद पाकिस्तान को दोबारा IMF के प्रोग्राम के लिए रिज्यू करना है, यानी अपना कशकोल लेके उनकी बारगाह में पेश होना है कि हमें माल दे दें, पैसा दे दें, $1 अरब, $2 अरब दे दें। क्योंकि जब IMF किसी मुल्क को कर्जा देता है, चाहे वो $1 अरब की किस्त दे दे, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक, वर्ल्ड बैंक और इस्लामिक बैंक, जितने भी बैंक हैं, ये जो मालियाती अदारे हैं ना, जो कि बेसिकली लोगों को पैसा देते हैं जी, वो फिर एक रास्ता खुल जाता है। वो कहते हैं ठीक है, अगर IMF ने पूरा एग्जामिन कर लिया है और वो इस नतीजे पहुंच गया है कि वो पैसा देगा तो वो भी दे देंगे। अच्छा, ये तो खैर मेरा मौजू ही नहीं है, मेरा ये बजट मौजू नहीं है। मेरा मौजू है कि आप अपना बजट कैसे बनाएं। वैसे तो आप जो है ना, वो हमारा साल मुहर्रम को शुरू होता है, मुहर्रम से मुहर्रम बना सकते हैं। जनवरी से, अंग्रेजी महीने में जनवरी से दिसंबर तक आपका साल हो सकता है। लेकिन मालियाती साल क्योंकि जुलाई टू जून होता है, तो आप भी इस चीज़ को मद्देनजर रखिए। जून में आप बजट बनाएं, गवर्नमेंट का बजट आ जाता है तो फिर बातें हो रही होती, तो आप भी अपना बजट बना लें तो बहुत बेहतर रहेगा। अच्छा, इसका फ़ायदा क्या होता है? देखिए, ये जो अदाद-ओ-शुमार है, इसकी जो एक सर्टन प्लानिंग जो है, वो बजट आप उसको कह सकते हैं। कि बजट क्या है कि ये इस चीज़ को डिफाइन करना कि जो रवां साल है, जो आने वाला साल है, यानी तो इसके अंदर हमारी क्या आमदनी होगी और क्या अखराजात होंगे, और अखराजात हम जो करेंगे वो किस किस मद में करेंगे, ठीक है ना। और आमदनी, गवर्नमेंट की आमदनी तो सिर्फ टैक्स इकट्ठा करना है, जो कि गरीबों पे लगा लगा के टैक्स उनका बेड़ा गर्क किया हुआ है और महंगाई शदीद तरीन हो गई है। लेकिन आपकी जो आमदनी है वो कोई टैक्स पे नहीं आनी। वो आपकी आमदनी, जो भी आपके इनकम के रिसोर्सेज हैं, फॉर एग्जांपल आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, कोई पैसिव इनकम उधर से आती है, तो एक आमदनी वो है। एक आप एक्टिवली काम करते हैं, वो आमदनी है। एक अगर कहीं आपकी इन्वेस्टमेंट है, बिजनेस है, वहाँ से जो पैसा आता है वो आमदनी है। या आपने कहीं पैसिव इनकम कर रखी है, वहाँ से आमदनी आती है। या आपकी कोई ज़रई आमदनी है, कोई ज़रई ज़मीन है, वहाँ से कोई फसल आती है या उसकी कोई पैसे आते हैं। या या आप कोई ट्यूशन पढ़ाते हैं, या आप कोई क्या ज़राए आप पैदा करेंगे या उनसे आमदनी हासिल करेंगे, सो दैट कि आपकी जो अखराजात हैं और आमदनी है उसके अंदर तवाज़ुन भी हो जाए और आपकी आमदनी अखराजात से ज़्यादा हो। यहाँ पे अखराजात के मद में जैसे गवर्नमेंट करती है कि डेवलपमेंट के बजट्स बनाती है, जैसे पिछले दौर में जो वफाकी डेवलपमेंट बजट है वो और पंजाब का अकेले का बजट एक सा ही था, एक जितना था, क्योंकि पंजाब बहुत बड़ा है। तो वफाक का जो डेवलपमेंट का बजट था वो और पंजाब का एक ही था ऑलमोस्ट, ठीक है ना। अब तो आपने जो अपना आमदनी है वो उसका बजट आपने डिसाइड करना। फिर आपने अगर इन्वेस्टमेंट करनी है, यानी आपके केस में अंदर ज़ाहिर बात है डेवलपमेंट ये होगी कि आपने अपने लिए घर लेना है, या आपने अपार्टमेंट लेना है, शॉप लेनी है, कमर्शियल प्रॉपर्टी खरीदनी है, जो भी खरीदनी है, या आपने खरीद रखी है और उसकी इतनी किस्तें इस पूरे साल में क्वार्टरली या मंथली जाएंगी, तो वो आपने लिखना है कि किस किस महीने में और कौन कौन सी अमाउंट है और वो आपने पे करनी है। तो आप जब ये बैठेंगे ना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक डायरी ले लें, 500-1000 रुपये की डायरी होगी, उसके अंदर ये सारी चीज़ें लिखें। देखिए, लिखने का ना बड़ा कमाल काम है ये, जो ना जब हम रोज़ाना लिखते हैं, अखराजात लिखें, आइडियाज़ लिखें, एक्टिविटीज़ लिखें, डायरी मेंटेन करें, कुछ भी लिखें, लिखने से ना हमारी जो लाशऊर है ना, वो इन्वॉल्व हो जाता है चीज़ों में। इसलिए इसको बहुत अहमियत दी जाती है। जो लोग लिखते हैं, जैसे राइटर्स हैं, किताबें लिखते हैं, जैसे बड़े लोग हैं, वो अपने ज़िंदगी के जो वाक़यात हैं उनको कलमबंद करते हैं कि बाद में वो कोई किताब बनाएंगे या कुछ उसके ऊपर लिखेंगे या कुछ भी।
تو یا جو آپ اپنے فائنینشیل مینجمنٹ اپنے طور پہ کرتے ہیں جو بھی ہے، یہ سب کچھ جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آپ نا صحیح معنوں میں جب نمبرز کرتے ہیں یا پیپر پہ لکھتے ہیں یا چیزیں پیپر پہ اگر آپ سوچتے ہیں نا تو وہ آپ کمال کرتے ہیں۔ پیپر پہ سوچنے والا بندہ جو ہے وہ زندگی میں کامیاب ہوتا ہے۔ زیادہ تر لوگ جو ناکام ہوتے ہیں وہ انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا، ان کے فرشتوں کو نہیں پتا کہ کدھر سے آمدنی آ رہی ہے اور کدھر جا رہی ہے، اور اچانک پتہ لگتا ہے کہ بندہ جو ہے نا وہ بیمار ہو گیا ہے اور سب کچھ ختم ہے، اور جو لینے والا تھا وہ کم ہو گیا اور دینے والا تو بہت بڑھ گیا ہے، تو وہ جمع تفریق کر کے وہ زیرو ہو جاتا ہے۔ ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے کہ وہ زندگی میں انہوں نے یہ نمبرز کو نہیں سمجھا ہوتا اور ان کو انہوں نے اس پہ کام نہیں کیا ہوتا، یہ ایریا ان کا ویک ہوتا ہے۔ تو پھر آپ جتنا مرضی کمائیں جتنا مرضی کھائیں، اسے جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، تو وہ نہیں سمجھ آتی۔ تو لہٰذا آپ یہ بیٹھ کے اس کو کریں، اور پھر آپ اپنا جو منتھلی ہے ہر مہینے، یعنی اگلے جولائی آئے گا تو اس کی ایک پروفٹ اینڈ لاس اسٹیٹمنٹ بنائیں اپنی، یعنی جو آپ نے وہ جو سال کا ہدف مقرر کیا، جیسے پاکستان میں ہوتا ہے نا کہ جی ٹیکس ابھی آخری 2 مہینے یہاں، یہ پچھلے 6 مہینے سے ٹیکس سارا بہت بڑھ گیا ہے، یعنی ٹیکس کٹھا ہی نہیں ہو رہا، لوگوں کے کام بند ہے، انہوں نے ترقی کی شرح ہی روک دی ہے، تو کیا ملے گا ان کو۔ ایک بندہ تھا جو انٹلیکچولی بہت، میں نے بعد میں اس کو سنا، پہلے تو میں نہیں سنتا تھا کیونکہ پی ایم ایل این والوں کو میں سنتا نہیں، کیونکہ یہ آپ سوچیں کہ جن کا لیڈر ہی ایسا ہے تو پھر وہ کیا آگے کیا ہوگا۔ لیکن میں نے پھر اس کی جب اس نے چھوڑا یا اس کے ساتھ جو اس کو نکالا گیا تو میں نے اس کی باتیں سنی، مجھے وہ بندہ ایجوکیٹڈ لگا اور مجھے وہ بندہ جو ہے وہ ایک صحیح معنوں میں ایک لیڈر نظر آیا۔ میں مفتاح اسماعیل کی بات کر رہا ہوں، بڑے مذاق اڑے تھے اس کے، لیکن بہرحال وہ بندہ ہے کہ جو کچھ سمجھ آئی اس کے اندر، وہ جب اس سے الگ ہوا، وہ ٹھیک چلا رہا تھا لیکن خاندانی بندے کو لانا تھا تو ملک اس کے اوپر قربان کر دیا، اور یہ جو لانے والے تھے جو منگوانے والے تھے ان دونوں کو اس چیز کی خیال ہی نہیں آیا کہ یہ اکانومی کا معاملہ ہے اور یہ جب بگڑ جائے تو وہ سنبھلتی نہیں ہے۔ آج غریب آدمی پس گیا، اوروں کا تو کچھ نہیں ہوا۔ تو اب آپ کا جو بجٹ ہے، اسی طرح آپ نے ہر مہینے اپنا بجٹ کو دیکھنا ہے کہ جی میرے آمدنی اور اخراجات جو میں نے ڈیسائیڈ کیے ہیں، ڈیفائن کیے، کیا وہ ٹھیک چل رہا ہے، یا میری آمدنی کا کوئی خسارہ تو نہیں ہے، یا میرے اخراجات کا کوئی اضافہ تو نہیں ہے، جیسے یہ سوئمنگ پول کا 8 کروڑ دے دیا، یا اور فضل الرحمان وزیر اعظم کا جہاز لے کے اڑ گیا تھائی لینڈ کے لیے۔ یعنی یہ اس طرح کے جو خرچے ہوتے ہیں نا للے تلوں پہ، یہ پھر آئی ایم ایف سمجھتا ہے ایسی باتوں کو، یہ تو نہیں سمجھتے، یہ سمجھتے ہیں انہوں نے آج سوشل میڈیا کا دور ہے، انہوں نے آپ دیکھیں نا جو وہاں پروفیشنلز بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم ان کو قرضہ دینے لگے ہیں اور ان کے کیا طریقے ہیں۔ آپ نے کسی کو قرضہ دینا ہو اور اگلا بندہ جو ہے وہ ڈانس پارٹیاں کرا رہا ہو تو آپ سے کہیں گے اس کو تو میں قرضہ دوں، اس کو تو میں زہر دوں تو بہتر ہے کہ یہ ڈانس پارٹیاں کرائے گا میرا پیسہ لے کے۔ تو لہٰذا یہی ہمارے ملک کا یہ اشرافیہ ہے جو کہ للے تلوں پہ پیسہ اڑاتے ہیں، اور وہ آئی ایم ایف والے بیٹھے وہ تو انگریز ہیں، وہ تو بات کی کھال اتارتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ یہ ان کو پیسہ دینے کا فائدہ نہیں، انہوں نے دیا ہی نہیں، انہوں نے کہا ہم نے آپ کو دیا، آپ نے لوگوں کو جو ہے نا الٹا سیدھا مراد دے کے یا ختم کر دینا، تو پھر ہم کس سے مانگتے رہیں گے اور پھر تو مسئلہ ہوگا، تو لہٰذا انہوں نے دیا نہیں۔ تو آپ کا جو خسارہ ہوگا آمدنی میں خدا نہ خواستہ، اس کو پھر آپ کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہوگی کہ یار چلو جولائی میں تو یہ رہا، تو جون میں جولائی اگست میں کیا ایکشن سٹیپس لوں کہ اس خسارے کو ختم کروں، یا میں کیا کروں کہ اس سے میں نے جو سوچا ہے بیٹھ کے اور ایک منصوبہ ہے جو بجٹ میرا ہے اس کے اندر رہوں، ہے نہیں، تو وہ آپ کا نا سال بہت اچھا گزرے گا۔ عام طور پہ ہم نے دیکھا کہ لوگ سال کے شروع میں منصوبے بناتے ہیں جی ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن وہ منتھلی نہیں کرتے، منتھلی کے بعد پھر کوارٹرلی ویکلی بھی کرنا ہوتا ہے، ڈیلی بھی کرنا ہوتا ہے، تو آپ کو پتہ لگ جاتا ہے بھائی کیا ہو رہا ہے۔ اگر فرض کریں آپ مہینہ تو بہت لمبا ہوتا ہے نا، اگر ویکلی کر لیتے ہیں تو ایک ویک خراب ہوگا، 3 ویک پیچھے ہوں گے، آپ اس کو اپنے آپ کو سیٹل ڈاؤن کر لیں گے، اپنے آپ کو جو بھی جہاں پہ کمی ہے اس کو پورا کر لیں گے تو مہینہ ٹھیک گزرے گا۔ اگر آپ کوارٹرلی نہیں دیکھیں، ویکلی نہیں دیکھیں گے تو مہینہ خراب ہوگا۔ پھر آپ نے کوارٹرلی ایک جائزہ لینا ہوگا اپنا کہ جی اور جو میں ویکلی کہہ رہا تھا اس سے پہلے ڈیلی کا بھی آپ ایک منصوبہ بنائیں گے کہ بھائی ڈیلی کیا اچیومنٹس ہیں یا کیا ایکٹیویٹیز ہیں اور کیا مٹیریلائز ہو رہی ہیں، تو اس سے پھر آپ کی ویک اچھا ہو جائے گا، ویک کو چیک کریں گے تو مہینہ اچھا ہو جائے گا، مہینے کو چیک کریں گے تو کوارٹر اچھا ہو جائے گا، تو کوارٹر کو چیک کریں گے تو آپ کا ہاف ایئر جو ہے نا وہ ٹھیک پتہ لگ جائے گا بھی ہاف ایئر کنٹرول میں ہے کہ نہیں۔ باہر کے حالات بدلتے رہیں گے وغیرہ، لیکن آپ
اپنے منصوبے پہ اپنے بجٹ کے اوپر اکارڈنگلی آپ چل رہے ہوں گے تو سال آپ کا بہترین گزرے گا. اور 12 مہینے کا سال ہوتا ہے, جون آ گیا, ہاف 2023 بھی چلا گیا, پتہ لگا ہی نہیں. تو یہ بیسیکلی چیزیں ہیں کہ ہمیں بجٹ اپنا مقرر کر کے اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنا چاہیے, سو دیٹ کہ ہم مسائل سے بچ جائیں, فائنینشلی ہم اپنے آپ کو بہتر بنا سکیں. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.